बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उस्मान भट्टी, आपका होस्ट, और मेरे साथ इस टाइम मेहमान है रिजवान अहमद। आज बात करेंगे अल-कादर यूनिवर्सिटी केस पर 190 मिलियन पाउंड का जो फैसला आया है। आज फैसला तो आ गया है, उसके बारे में जानते हैं रिजवान अहमद से। जी रिजवान, बताइए कि ये फैसला 14 साल कैद, 5 लाख जुर्माना, ये क्यों नहीं हुआ कि 190 मिलियन बरामद किए जाएं, 190 मिलियन पाउंड रिकवर किए जाएं इमरान खान से? क्योंकि उन्होंने लिए हैं तो उनसे रिकवर तो करने बनते थे। ये एक 14 साल की कैद कुछ समझ नहीं आई। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्मान, बहुत शुक्रिया। बड़ा अहम टॉपिक है और बड़ा ही प्यारा सवाल है आपका। सबसे पहले हमारे जो नाजरीन हैं, जो हमारे व्यूवर्स हैं, उनको ये पता होना चाहिए कि 190 मिलियन पाउंड का केस क्या है और उसके एवज इमरान खान ने क्या ज़ाती फ़ायदा उठाया है, जिसकी वजह से उम्र कैद, इसको 14 साल को उम्र कैद कहा जाता था किसी दौर में, जो सजाए मौत के बराबर होती थी, और इस तरह करके आज इमरान खान को दी गई। अच्छा, 190 मिलियन पाउंड सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आया, इमरान खान के अकाउंट में नहीं आया, नंबर 1। अगर ना आता तो 5-10 साल वो कहीं और लग जाते। लेकिन यहाँ पर फैक्ट फाइंडिंग ये है, अगर इमरान खान 190 मिलियन पाउंड के एवज कोई एवन फील्ड अपार्टमेंट बना लेता, कोई सरे महल बना लेता, कोई जजीरे खरीद लेता, तब तो इमरान खान की बख्शिश थी। क्यों? क्योंकि वो उनकी लाइन में, उनकी सफ में आगे खड़ा हो जाता, जिन्होंने पहले पाकिस्तान को बेबहा, कभी टीटीस के जरिए, कभी हुदैबिया पेपर मिल्स के जरिए, कभी 50 किस्म के मुकदमात, कभी रमज़ान शुगर मिल, कभी कोई फंड, कभी मोटरवे के किक बैक्स, ये सारी चीज़ें इकट्ठे करके उन्होंने पाकिस्तान की आवाम के बारे में नहीं सोचा और बाहर जाके फ्लैट्स बनाए, और वो अमन में है। क्यों? वो उसमें से बाकायदा हिस्सा डिलीवर करते हैं। और सबसे पहले तो मैं इंतहाई शर्मिंदा हूँ हमारे इस जुडिशल सिस्टम के ऊपर, जिसका नंबर 142वां 149वां नंबर है। और मुझे हैरानगी होती है उन जजेस के ऊपर जो बैठ के ऐसे फैसले सुनाते हैं, जिन्होंने 3 दफ़ा फैसला मौखर किया। क्यों किया? अगर तो ये फैसला लिखा हुआ था, देखा हुआ था, सोचा हुआ था, समझा हुआ था, तो आप पहली पेशी में फैसला सुनाते। आपने ये टाइम क्यों दिया? आपने ये टाइम क्यों लिया? अब फिर मुझे शर्म आती है वो जजेस जो फैसला दे के, जब ऐसे फैसले देकर जजेस घर जाते हैं तो वो अपनी औलाद का सामना किस तरह करते हैं, अपने बीवी बच्चों का सामना, और अपने रिश्तेदारों का, और उस कम्युनिटी में जिसमें घूमते फिरते हैं उसका सामना क्या करते हैं। अब अल-कादर यूनिवर्सिटी है क्या, और ये बनी किस तरह है, और इसमें कितने, आज भी जियो की रिपोर्ट चल रही थी कि 200 स्टूडेंट्स वहाँ पर मौजूद हैं, 200 स्टूडेंट्स वहाँ पर मौजूद हैं जो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे हैं वहाँ पर, जो आप वसल्लम की ज़िंदगी को पढ़ रहे हैं, जो नौजवानों को इमरान खान ने फैसला किया कि हम दुनिया के अजीम तरीन लीडर की ज़िंदगी पढ़ाएंगे, जो दुनिया के नंबर 1 लीडर हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम उनकी ज़िंदगी पढ़ाएंगे। ये आज जो फैसला दिया गया है, ये हकीकत में ये वो बैरूनी ताकतें और अंदरूनी ताकतें शामिल हैं जो नहीं चाहती कि हमारे मुल्क का नौजवान नशे से बाहर निकले, हमारे मुल्क का नौजवान दहशतगर्दी से बाहर निकले, हमारे मुल्क का नौजवान चोरी चिकारी डकैतियों से बाहर निकले, हमारे मुल्क का नौजवान अपने माँ बाप का एहतराम करे, इज्जत करे, हमारे मुल्क का नौजवान अपने बड़ों के साथ और अपने छोटों के साथ शफकत से पेश आए, हमारे मुल्क का नौजवान आप वसल्लम की ज़िंदगी को आइडियल बनाकर जो हमसाओं के हकूक़ है उनको पूरा ना करे, हमारा नौजवान नमाज ना पढ़े, रोज़े ना रखे। ये हकीकत में वो ताकतें, एक तो वो कहते हैं ना, मैं अभी यहाँ पर बहुत कड़वी बात करने लगा हूँ कि एक यहूद है और एक सऊद है। सऊदीज़ में भी आजकल माशाल्लाह इसी किस्म के म्यूज़िक कंसर्ट वगैरह शुरू हो गए हैं, तो उनकी भी जितनी भी इनकम आमदनी आप देखें, आज उन्होंने क्रिस्टियानो रोनाल्डो को 16 करोड़ रुपए पर डे पर, कितने रुपए? 16 करोड़ रुपए पर डे, जो पाकिस्तानी 16 करोड़ और यूरो तकरीबन 5 लाख और तकरीबन 23,000 यूरो पर डे कोचिंग के ऊपर रखा है। जहां पर फ़लस्तीन के ऊपर जुल्म सितम हो रहे हैं, जहां पर मिस्र शाम के अंदर आग लगी हुई है, वहां पर सऊदीज़, और मैं इंतहाई शर्मिंदगी के साथ ये बात आज करने जा रहा हूँ यहाँ पर कि खाने काबे की कमाई से वो लोग शराब पीते हैं। उम्रे हज ज़कात की, उम्रे और हजों की जो कमाई होती है खाना काबा की, वो वहाँ पर जमा होती है, और उससे वहाँ पर शराब खाने। 190 मिलियन पाउंड का फैसला तो अभी आया है, लेकिन ये मंजरे आम पे तो 2-3 हफ्ते पहले से चल रहा नहीं, था। रात को जो टाउट थे ना, टाउट साफियों को पता जो देखें, कुछ साफियों को क्यों पता था, मैं बताता हूँ ना। टाउट जो है ना, टाउट, एक वो फैसल वाडा साहब है जो बहुत बड़े टाउट हैं, वो हर जज का लिखा हुआ फैसला जो अभी लिखा भी नहीं होता वो आके बता देता है। फिर वो दूसरी वो गलीजा नापाकी, एक सहाफ़तों की, सहाफ़ी दुनिया की, मैं कहूँ कि सहाफ़ती तवाइफ है, जो इंतहाई मतलब इतनी गालियाँ सुनने के बावजूद भी उसको गैरत नहीं जागती। मसलन ये वो लोग हैं, इसमें कई सहाफ़ी और भी शामिल हैं, शाहज़ेब खान ज़ादा साहब शामिल हैं, इसमें मुनीफ फ़ारूक शामिल है, इसमें वो हसन अयूब
جو یہ ہمارا کبھی پی ٹی آئی کا ٹکٹ ہولڈر بننے کی کوشش کر رہا تھا وہ بھی شامل ہے. اس کے اندر جاوید چودھری صاحب جو بہت بڑے صحافی بن رہے ہیں, انہوں نے پیسے لے لے کے کالم لکھے ہیں کسی دور میں, وہ شامل ہے. عرفان صدیقی صاحب جو سینیٹر بن گئے ہیں, جو تقریریں لکھتے تھے نواز شریف. یہ صحافت کی وہ ذلیل ترین ہستیاں ہیں کہ جن کو قیامت کے دن ان کے ساتھ جو حساب کتاب ہونا ہے نا, وہ منٹو صاحب کا میں نے کال پہلے بھی آپ کو بتایا کہ ایک عورت صرف اپنا جسم بیچتی ہے, لیکن ایک صحافی جب وہ قلم بیچتا ہے تو وہ پوری قوم بیچتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ جتنی بھی صحافتی لوگ ہیں یہ پہلے سے فیصلے کا بتا رہے تھے. ان کو کیسے پتہ لگا فیصلہ محفوظ تھا؟ ان کو کیسے پتہ لگا؟ یہ پریشر ڈالنے کے لیے. اچھا فیصلہ آ گیا, 14 سال قید ہوگی, سجنا نو قید بول گئی, جٹ آ گیا کچہریوں خالی تے سجنا نو قید بول گئی. سجن نے میری انفارمیشن کے مطابق عمران خان نے ہنس کر تسبیح گھمائی, اللہ کی طرف دیکھا اور کہا یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے آج الحمدللہ کہ مجھے جو آج سزا دی گئی ہے مسلمان ملک کے اندر, اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر ہمیں جو آج سزا دی گئی ہے وہ کس چیز کی سزا دی گئی ہے کہ آپ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھاتے ہیں, آپ نوجوانوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں بتاتے ہیں, آپ نوجوانوں کو بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح زندگی گزاری, آپ نے ان کی زندگی پہ تحقیق شروع کر دی. اس چیز کی تمہیں ہم سزا دیں گے, اس چیز پہ آج ہم تمہیں یہاں سے جو ہے نا 14 سال کی قید بولیں گے. اور وہ بشرا بی بی جو 7 سال کی قید, ان کا کیا تعلق؟ دور دور تک کوئی پبلک ہولڈر آفس ہولڈر وہ نہیں تھی. لیکن صحافت کی تنظیموں میں جو بکاؤ میڈیا نے اپنے منہ پہ غلاظت ملی ہے, یہ غلاظت اب ان کے گلوں کا توق بن گئی ہے, ان کے گلوں کا توق بن گئی ہے. اور اللہ پاک نے قرآن میں ان کے بارے میں فرما دیا ہے کہ ہم نے ان کے دلوں پر سیاہ مور لگا دی ہے اور ان کو ہدایت نہیں ملنے والی. کیوں نہیں ملنے والی؟ کیونکہ یہ طلبگار نہیں ہے. کیوں یہ میرے جو موجودہ دور کے اندر جو لوگ ایمانداری سے کام کر رہے ہیں یہ ان کو کام نہیں کرنے دیتے. تو اب یہ غلاظت کا ٹوکرا سر پہ لے کے پھریں گے. اور میں آپ کو بتاؤں شام کو ساری صحافتی تنظیمیں جتنی بھی ہیں, اس میں جاوید چودھری, وہ عامر الیاس رانا صاحب آج کل نئے آئے ہیں, وہ ایک حیدر نقوی وہاں سے بیٹھتا ہے اور انتہائی واحد قسم کی زبان استعمال کرتا ہے. لیکن رضوان فیصلہ تو آ گیا 190 ملین پاؤنڈ کا, لیکن جو مذاکرات جاری تھے اور کچھ نتیجے کی طرف جا رہے تھے, یہ مذاکرات جو ہیں وہ اسی طرح چلتے رہیں گے, کچھ ان پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا, جیسا کہ پہلے بھی بیرسٹر صاحب بھی کہہ چکے ہیں. میرا خیال ہے اکرم راجہ نے بھی کہا کہ اگر سزا ہوتی ہے تو پھر ہمارے لہجوں میں تلخی آئے گی. مذاکرات کی طرف آپ بات کریں گے, دیکھیں کیا اثر پڑے گا؟ ایک پینڈنگ آپشن رکھا ہوا تھا, آپ کو پتا ہے, سول نافرمانی کا. میرا خیال ہے کہ اب مذاکراتی ٹیم نے جو کل ریٹرن لکھ کے دیا تو اس کے بعد رانا ثناء اللہ اور عرفان صدیقی صاحب میڈیا کے اوپر آئے ہیں اور انہوں نے بڑے ہی تلخ انداز میں انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے, وہی فرعونیت والے سٹائل میں پریس کانفرنس کی ہے, اور اس کے بعد وہ چلے گئے ہیں. اس کے بعد اب یہ مذاکرات میرے خیال سے, میرا اپنا ذاتی رائے ہے, میں کسی کی رائے کے اوپر اپنی رائے مسلط نہیں کر سکتا, اب یہ مذاکرات ختم ہونے چاہیے کیونکہ یہ ایک ڈھونگ تھا. ریٹرن انہوں نے لے لیا, لیکن جن کے لیے لیا ہے ان کے لگاتار ٹویٹس پر ٹویٹس آ رہے ہیں. آج ظلم خلیلزاد کا بھی کل ایک ٹویٹ آیا ہے, اس سے پہلے رچرڈ گرینل تھا, اس کے پہلے ایلن ماسک, مطلب چاروں طرف ایک آگ لگی ہوئی ہے. تو اب دیکھتے ہیں یہ جو فیصلہ انہوں نے دے دیا نا, یہ غلاظت کی وہ ٹوکری انہوں نے اپنے سر پہ رکھ لی ہے. پہلے عدت میں نکاح, بدترین کیس جس کا تعین عورت کرتی ہے, جس کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کر حضرت آدم علیہ السلام کے دور سے لے کر آج تک جس کی گواہی صرف وہ عورت دے سکتی ہے جس کا نکاح ہوا ہے. انہوں نے ان حدوں کو بھی پار کیا, ان حدوں کو پار کر کے فیصلہ دیا اور پھر منہ کے اوپر بعد میں معافیاں بھی مانگی. لیکن اسی طرح اس سے بھی برا فیصلہ آج کا ہے کہ کیوں پڑھاتا ہے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام, کیوں پڑھاتا ہے یہ زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی, کیوں ہمارے نوجوان کو یہ گمراہی سے نکال کر اور ہدایت کی طرف لے کے جانا چاہ رہا ہے, کیوں یہ ہمارے نوجوانوں کو جو اندھیروں والی زندگی ہے اس سے نکال کر اجالوں کی طرف لے کے جانا چاہ رہا ہے, کیوں یہ ہمارے نوجوان کو, ہمارے بزرگوں کو, ہمارے بچوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھا کر ان کی زندگی اور آخرت سنوارنا چاہ رہا ہے, آخر کیوں؟ اور یہ سوال میں چھوڑے جا رہا ہوں اپنے عوام کے لیے کہ کیوں آپ لوگ خاموش ہیں, کیوں آپ لوگ نہیں نکلتے, کیوں آپ لوگ اس حق اور سچ کا ساتھ نہیں دیتے جو اس وقت جیل کے اندر پڑا ہوا ہے, کیوں وہ آپ کے لیے مصیبتیں برداشت کر رہا ہے, وہ آپ کے لیے یہ جو آسائشیں چھوڑ کر ادھر جیل کے اندر 6x6 کے کمرے میں رہ رہا ہے. تو
تو اب یہ سوال یہ آپ کے کٹہرے میں آ گئی یہ بال، اب آپ نے کھیلنا ہے، آپ نے ثابت کرنا ہے کہ آپ حق اور سچ کے ساتھ ہیں یا دوبارہ باطل کے پیچھے کھڑے ہوں گے اور ظلم و ستم برداشت کرتے رہیں گے۔ وہ کسی نے صحیح کہا، جتنا زیادہ ظلم و ستم برداشت کرو گے، جتنا حق کے خلاف آواز اٹھانے میں دیر کرو گے، اتنی زیادہ آپ کو قربانیاں دینی پڑیں گی۔ تو انشاءاللہ یہ فیصلہ بھی ہائی کورٹ سے اڑ جائے گا۔ میں